जब्बार खान और आप देख रहे हैं डॉक्टर अब्दुल जब्बार खान ऑफिशियल यूट्यूब चैनल की यूट्यूब फैमिली को सलाम। हुजूर वाला यूरोप में बॉइलिंग पॉइंट, उनको एक अफ़गानिस्तान चाहिए था, नेटो और अमेरिका को वो यूक्रेन की शक्ल में मिल गया। जैसे अफ़गानिस्तान में एक बहुत तजर्बात हुए, मुख्तलिफ़ किस्म की टेक्नोलॉजी आर्म्स एंड एमुनेशन में इस्तेमाल की गई टेक्नोलॉजी, हाँ वो मिसाइल की हो या टैंक और एंटी टैंक हो या ड्रोन हो, तो यही सूरत हाल है। नतीजा ये निकला कि यूक्रेन के सदर ने, जो ख़ुद एक एक्टर हैं ज़ेलेंस्की आई थिंक उसका नाम है, उन्होंने एक ब्लाइंड खेली और ब्लाइंड खेलने में उनको झटका पड़ गया। सामने कौन था? प्यूटिन। रशिया कोई और प्रेसिडेंट होता, कोई और सरबरा होता तो शायद वो ये जंग हार जाता अमेरिका और नेटो के ख़िलाफ़, लेकिन यहाँ प्यूटिन है, आयरन मैन है वहाँ का। और उन्होंने कहा कि हम न्यूक्लियर हमला करने से भी गुरेज नहीं करेंगे। दुनिया देखेगी कि हिरोशिमा नागासाकी के बाद रशिया ने भी न्यूक्लियर आर्म्स इस्तेमाल किए हैं अगर अमेरिकी दबाव बरकरार रहा। अब क्या हुआ कि ट्रम्प साहब ने अभी दफ्तर संभाला नहीं है, उन्होंने आते ही एक और वार्निंग दे दी, और उनकी वार्निंग ये थी कि हम देखते हैं कि ब्रिक्स की नई करेंसी कैसे काम करती है डॉलर के ख़िलाफ़। भाई डॉलर के ख़िलाफ़ करेंसी थोड़ी है, ये तो एक अल्टरनेट है। आप अल्टरनेट पे भी नहीं जाने देना चाहते। तो नतीजा ही निकलेगा कि रशिया और चाइना मिलकर, ब्राज़ील, अर्जेंटीना मिलकर, साउथ अफ्रीका मिलकर, और जो भी इसके मेंबर कंट्रीज़ हैं वो अल्टरनेट तो तलाश कर लेंगे, और उनको करना चाहिए। डॉलर की जो मैनिपुलेशन है, इसकी वजह से छोटी इकोनॉमीज़ को परेशानी होती है, मुश्किलात होती हैं। एक मुतवाज़ी करेंसी दुनिया में अगर मौजूद हो और इतने बड़े सुपर पावर्स की वो करेंसी हो तो यकीनन उसका फ़ायदा खुद डॉलर को भी पहुंचेगा, अमेरिका को पहुंचेगा, यूरो को पहुंचेगा। बरतानिया उससे हट गया है यूरो से, अब वो अपनी उसकी करेंसी पाउंड स्टर्लिंग चल रही है। उसने यूरोपियन कमीशन से अपने आप को, याद होगा आपको, इंग्लैंड ब्रिक्स के नाम पर, ब्रिटिश आउट ऑफ दैट यूरोपियन कमीशंस फोरम, वो अपने आप को अलग कर चुके हैं। तो ये फोरम बनते रहते हैं, चलते रहते हैं, टूट जाते हैं, कभी बहुत ही मजबूत होकर चलते हैं। सार्क साउथ एशिया में टूट गया। हिंदुस्तान की, इंडिया की हठधर्मी और अजारादारी, जो बुरी जो माइंड सेट है उसका, बुलिंग वाला, हेजेमनी वाला, अजारादारी वाला, कि हमारे सामने कोई साउथ एशिया का मुल्क नहीं है, हम देख लेंगे। और यही हाल है कि बांग्लादेश को उसने सप्रेस किया हुआ है और दबाव डाल रहे हैं प्रोफेसर डॉक्टर यूनुस की हुकूमत को। तो ये है बैनुल-अक़वामी सतह पर सूरत हाल कि ब्रिक्स की करेंसी अभी आई नहीं है, आएगी, उसके ऊपर दबाव डालना शुरू कर दिया गया है अमेरिका की तरफ से, और वो भी मुंतखब सदर, वो आके ग्लोबल इकनॉमिक्स और ग्लोबल पॉलिटिक्स कैसे चलाते हैं, अभी उनके बारे में कुछ कहना क़ब्ल इस वक्त होगा। आ जाते हैं पाकिस्तान के लोगों ने, PTI ने बिलखुसूस काफ़ी उम्मीदें वाबस्ता की हुई हैं कि ट्रंप के आने के बाद, चूँकि ट्रंप इमरान खान को ज़ाती तौर पर जानते हैं, पाकिस्तान में और कोई सियासतदान नहीं है जिसको ट्रंप या अमेरिकन्स इतने अच्छे तौर पे जानते हो। बिलावल ने बहुत कोशिश की कि किसी तरीके से टोनी ब्लिंकन और ये बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन के साथ, कैमला हैरिस के साथ कोई इनकी रैपो बन जाए, लेकिन नहीं बन सकी। अगरचे पाक पर बहुत उड़ता रहा, वज़ीर ख़ारजा थे, इधर से उधर बहुत उन्होंने उड़ानें उड़ी हैं, लेकिन उसका कोई फ़ायदा है सच मुझे नज़र नहीं आता। देखिए क्या होता है, सियासत अनप्रेडिक्टेबल मामलात होते हैं। इसी सूरत हाल में आप पाकिस्तान में आ जाइए। इन सियासतदानों का जो किरदार है पाकिस्तान में जो भी रहा है, जो अमेरिका की खुशनुदी चाहते हैं, पाकिस्तान में सप्रेशन का शिकार किया हुआ है। ये रिप्रेशन और सप्रेशन जो है अवाम के ख़िलाफ़ इन्होंने अनलीश किया हुआ है। नतीजा क्या होगा कि अवाम में नफ़रत बढ़ेगी। आपने बड़ा ही बुलबुला पानी का उठा था, गवर्नर रूल लगा देंगे, वहाँ पे फैसल करीम कुंडी साहब को बिठाया हुआ है, वो ज़ाहिर आसिफ जरदारी के पीपल्स पार्टी के जियाले हैं और वो रोज़ाना धमकियाँ देते रहते हैं। उसके मुकाबले में एक और अली अमीन गंडापुर है, जिनके बारे में आज इमरान खान ने और बुशरा बीबी के बारे में अपना एतमाद ज़ाहिर किया है, अपना एतमाद ले डाउन किया है। उन्होंने कहा जी बहुत अच्छा उन्होंने मुजाहरा किया है, और जो गोलियाँ चली हैं उस पर शदीद रद्द-ए-अमल का इजहार किया गया है। तो हुकूमत तो मान नहीं रही कि गोलियाँ चली हैं, तो फिर अंधेरा किस लिए किया गया? ये तड़तड़ की आवाज़ें रात भर वहाँ पे कई घंटे गूंजती रही, और फिर लाशों को उठाया गया, क्या किया गया, कुछ नहीं। मतीउल्लाह जान से पूछे ना,
خود طلعت حسین نے یہ کہا کہ نہیں جناب بندے مارے گئے ہیں وہاں پر. تو خون تو بولتا ہے، لہو پکارے گا ہستی کا، یہی ہے نا معاملہ. تو یہ خون بولے گا. آپ کب تک چھپائیں گے؟ کب تک کہ لاشوں کو چھپایا جائے گا؟ ایک بہت بڑا سوال ہے. پہلی کریڈیبلٹی لال مسجد کے حوالے سے حکومت کی بہت ہی کمزور اور ناتماں ہے، اور لوگ یہ کہتے ہیں کہ وہاں سے آپ نے بچیوں کے اور لڑکوں کے بچوں کے مدرسے کے جو طالب علم تھے ان کی لاشوں کو اٹھا کے کسی جگہ لے جا کر دفنایا تھا آپ نے، یعنی اجتماعی قبر میں. یہی صورتحال کچھ اسلام آباد کی لگتی ہے کہ 26 نومبر کی رات کو جو کچھ بھی ہوا 2627، یہ پاکستان کی تاریخ میں، اسلام آباد کی تاریخ میں لوگوں نے اس کا نام ڈی چوک نہیں ڈیتھ چوک رکھ دیا ہے، یعنی موت کا چوک. تو یہ کریڈیبلٹی حکومت نے آخر اپنے پاؤں پر کلہاڑا کیوں مارا؟ اس کو نظر آ رہا ہے کہ جناب جانا تو ہے نا جی، دل کا جانا ٹھہر گیا، صبح گیا کہ شام گیا. اکانومی آپ سے چل نہیں رہی ہے. میں ناظرین آپ کو یہ خبر دیتا چلوں کہ 338 ارب روپے کا تقریباً شارٹ فال آ گیا ہے ان کا. ایمبیشیس، بہت ہی زیادہ، یعنی کہنا چاہیے کہ انہوں نے ٹارگٹ رکھا تھا کہ اتنا ٹیکس ہم جمع کر لیں گے. جی 17,000 ٹریلین کی بات ہو رہی ہے. ایک مذاق بنایا ہوا ہے آپ نے کہ جی ہم جمع کر لیں گے اور عوام ٹیکس دے دیں گے. اکانومی چل نہیں رہی ہے، ٹیکس کہاں سے آئے گا؟ پیٹرولیم پروڈکٹس، گیس اور دیگر جو امپورٹڈ آئٹمز ہیں اس کا ٹیکس ہے نا. اکانومی تو چل ہی نہیں رہی کہ آپ کو ٹیکس ملے. اور شارٹ فال ہو گیا. IMF کا ایک مشن آیا تھا خفیہ، اس خفیہ مشن میں کیا بات چیت ہوئی وہ تو ابھی تک منظر عام پر نہیں آئی. اورنگزیب نے پہلے ہی کہہ دیا کہ نہیں جناب عوام ٹیکس نہیں دیتے. آپ نے اتنا بڑا تاجر برادری اور تاجر دوست اسکیم لے کر آئیں گے. تاجروں نے پہلے بھی ان کو انگوٹھا دکھایا تھا، آج پھر انگوٹھا دکھا دیا. وہ والا انگوٹھا نہیں جو ایموجیز میں چل رہا ہے، یہ دوسرا انگوٹھا کھڑا کر کے دکھا دیا گیا کہ جناب لے لیں آپ ٹیکس. بھائی اکانومی چلے گی، معیشت چلے گی، عوام کے گھروں میں چولہا جلے گا، غریب لوگوں کو پریشانی سے نجات ملے گی. تیل اور گھی 45% تو آپ نے گھی کے اوپر ٹیکس لگایا ہوا، گھی اور کوکنگ آئل پر. یعنی 100 روپے کا ہے تو 45 روپے کا اس میں ٹیکس ہے. ٹیکس مائنس کریں تو پھر بات بنے گی نا کہ ٹھیک ہے جی 60 روپے مل جائے گا گھی آپ کو. 500 550 600 روپیہ کوکنگ آئل اور گھی بک رہا ہے. ہر آدمی اپنے اپنے برانڈ کے مطابق لوٹ کے کھا رہا ہے پاکستان کے عوام کو. کھلا تیل اس لیے نہیں کھایا جاتا کہ غریب آدمی ڈرتا ہے کہ کہیں اس میں ملاوٹ نہ ہو. ملاوٹ تو ہوتی ہے، من غش فلیس منا. اس کے باوجود بھی مسلمان ملاوٹ کیے بغیر باز نہیں آتا. حضور کا فرمان ہے کہ جس نے ملاوٹ کی ہم میں سے نہیں ہے. پھر بھی اپنے آپ کو کہتے ہیں نہیں جی ہم حضور کی امت میں ہیں. حضور کی امت میں یہ ہوتا ہے، ایسے لوگ ہوتے ہیں امتی حضور کے، ایسے تاجر ہوتے ہیں. تو یہ وہ سوالات ہیں جو کہ حکومت وقت کو حل کرنے ہیں، اور ان میں صلاحیت نہیں. جیسے میں نے کل کہا تھا انیپٹ گورنمنٹ ہے، کیپیسٹی نہیں ہے ان کے اندر. بڑے بڑے بیان بازی دے رہے ہیں اس کے اندر. مسلم لیگ ختم ہو چکی ہے، پاکستان تحریک انصاف نے اس کو کھا لیا ہے. PTI میں بڑی بڑی پارٹیوں کو کھا چکا ہے وہ. کراچی میں MQM کا سوایہ ہو چکا ہے. سندھ میں لے دے کے ایک بیچارے محکوم ہیں، غلاموں کی سی صورتحال ہے. وہ بولتے رہی ہر ڈسٹرکٹ کے اندر زرداری صاحب کا ایک بندہ وڈیرا بیٹھا ہوا ہے جس کے سامنے کسی دوسرے وڈیرے کی ضرورت نہیں ہوتی بول سکے. عوام کی تو مجال ہے کہ وہ بات کر سکے اس کے سامنے. یا ابھی میں اپنے دوسرے ساتھی جرنلسٹ سے بات کر رہا تھا کہ جناب یہ جو سندھ حیدرآباد میں سچویشن ہے، محمود صاحب نے ایک آرٹیکل لکھا تھا اب سے 3-4 مہینے پہلے کہ یہ چنگاری کسی کیفیت ہے. چنگاری سلگ رہی ہے، راکھ کے اندر چنگاری سلگ رہی ہے. جو بھی آپ کی گورننس کا سٹائل ہے، اور اگر لوگ صبح مانگتے ہیں تو اس کے پیچھے اس کے اسباب آپ ہیں. آپ نے لوگوں کو خود ہی سیگریگیٹ کیا ہوا ہے، خود ہی ان کو ڈسکرمنیٹ کیا ہوا ہے، ان کے ساتھ امتیازی سلوک کیا ہوا ہے. کراچی میں رہنے والے 70 سال سے رہنے والے پنجابی، پٹھان، پشتون، بلوچ اور آپ کا اللہ بلا کرے اردو بولنے والے جو 47 میں 48 میں ہجرت کر کے آئے تھے، بلتی، کشمیری، یہ سرائکی اسپیکنگ، کوئی ہے نوکری ان کے لیے؟ کوئی نہیں ہے. ڈومیسائل کے اندر بھی بہت بڑا فراڈ کیا گیا اور لوگوں کو نوکری دی گئی. آج اس وقت 90% سے زیادہ، کہاں 40 اور 60 کے کوٹے کی بات ہوتی ہے. MQM تو ویسے ہی فیل ہو چکی ہے. کسی بھی محاذ پر MQM کی کوئی ڈیلیوری دیکھنے آپ کے سامنے ہے. اس لیے تو ان کا بانی قائد جو ہے وہ اس پہ بہت ہی زیادہ کریٹیکل ہے کہ انہوں نے مہاجروں کے نام کو بٹا لگا دیا ہوا ہے. جناب یہ ہے وہ پاکستان کی گورننس، پاکستان کی سیاسی اور معاشی صورتحال بین الاقوامی تناظر میں. ڈالر اور یورو کے بیک گراؤنڈ میں میں نے آپ کی خدمت میں خاکہ پیش کیا ہے. کتنا دبا لیں، قیدی نمبر 804 ابھرے گا. اس نے اپنے اعتماد کا اظہار کر دیا اپنی لیڈرشپ پر. تو یہ ہے جناب آج کی صورتحال. براہ کرم
کیجیے، اس چینل کو سبسکرائب کیجیے، شیئر کیجیے، کمنٹ کیجیے. بہت بہت شکریہ. والسلام.